جناب صدر پیش کردہ قرارداد ہم آزاد ہیں ہم سے مراد پاکستان میں جیتا جاگتا سانس لیتا ایک ایک انسان اور آزاد سے مراد بے خوف لیکن ہمارے سروں پر تو ہر وقت خوف کی تلواریں منڈراتی ہیں آزاد سے مراد خود مختار لیکن ہمارے سیاستدان تو کچکول تھامے امریکہ کے سامنے اپنی قوم کی حمیت کا سودا کرتے ہیں آزاد سے مراد کسی کے تابع نہ ہونا لیکن ہم تو آج بھی انہی جاگیرداروں انہی وڈیروں انہی لٹیروں انہی جابر انہی ظالم انہی بے حس اور بے بس حکمرانوں کے تابع ہیں تو منطقی اعتبار سے ایک قرارداد ابھی اور اسی وقت مسترد ہوتی ہے اگر ایوان میں بیٹھا کوئی ایک نوجوان بھی کھڑے ہو کر یہ کہہ دے کہ ہاں جتنی آزادی ہمیں ملی ہے اتنی ہی کافی ہے تو میں ابھی اور اسی کے وقت یہاں کے بجائے وہاں کھڑی ہوں لیکن جناب صدر ہم آزاد نہیں اور یہ کس آزادی کی بات کرتے ہیں جس ملک میں واٹر کولر سے لٹکتے ہوئے گلاس کو بھی زنجیروں میں جکڑ کے رکھا جاتا ہو اس میں انسان کیا حق آزاد ہوں گے جناب صدر ہم آزاد نہیں ہیں جناب صدر اصل میں موافقت میں آنے والی مقررہ خود کو ڈزنی لینڈ کی پرنسس سمجھتی ہیں کیونکہ یہ جو کہانی ہمیں سناتی رہی وہ پاکستان کو ہم نے کبھی دیکھا ہی نہیں جناب صدر جس ملک کے سیاستدانوں کی ترقی کا عالم یہ ہو کہ ان کی دولتوں میں دن دگنی اور رات چگنی ہوتی ہو اور ترقی کا دار و مدار یہ ہو تو پھر میں کیسے کہوں کہ ہم آزاد ہیں جن ملک کے سیاستدانوں کے نام پاناما لیکس میں لیک ہوتے ہوں اور شور مچنے پر فقط عوام کو لیپ ٹاپ اسکرین کا لولی پاپ دے جاتا ہوں تو میں کیسے کہوں کہ ہم آزاد ہیں جناب صدر جس ملک کی حکمرانی اور حکومت کا ڈھانچہ تک بین الاقوامی استعمار نے بنایا ہو تو پھر میں کیسے کہوں کہ ہم آزاد ہیں جس ملک کا عدلیہ کا سسٹم تک کسی اور کا لیا ہوا ہو تو میں کیسے کہوں کہ ہم آزاد ہیں جناب صدر اور جس آزادی کی یہ بات کر رہی تھی جن ہری جھنڈیوں کی یہ بات یہ کر رہی تھی جب کل یہی جھنڈیاں ہماری پیروں کے تلے رو دی جائیں گی اور کوئی ان کو اٹھانے والا نہ ہوگا تو پھر میں ان سے پوچھوں گی کہ ارے کون سی آزادی جناب صدر ہم آزاد نہیں ہم آزاد نہیں